سر میں سنیا کہ اس قبرستان میں جتنے ملنگ شلنگ رہتے ہیں وہ بھنگ پنگ پیتے ہیں، یہ سچ ہے؟ ان کا بس ایک شعبہ بنا ہوا ہے۔ اچھا شعبہ بنا، آپ اس کے نگران ہیں؟ نہیں نہیں، ہم بھنگ یاد لاگے نہیں جاتے۔ آپ کس کے لاگے جاتے ہیں؟ قبرستان کے۔ قبرستان تبدیلی آنے کے بعد سوکھ ہے سر۔ پہلے یہ نواز شریف کی حکومت میں صحیح تھا، یہاں ایسے ڈبو ڈبو کے پانی نکالتے تھے۔ اچھا تو اب اس میں پانی آئے نہیں کیونکہ تبدیلی آ گئی، سارا پانی اسلام آباد چلا گیا، تبدیلی پی گئی ہے۔ جی چوئی صاحب، آپ کیا فرماتے ہیں اس کے بعد؟ یا فرمانے ہیں کہ بھائی بیڑا گرک ہو گیا جدن دیا حکومت آئی۔ ٹھیک ہے، قبرستان کوئی مسئلہ مسائل نے؟ نہیں یار، مسئلے میں کسی کی قبر ڈگی ہے۔ بجو بہت نے، بجو قبر کتا یار کی کرے، تنگ بہت ہے گھروں باہروں، تنگ ہو گیا قبرستان۔